अस्सलाम वालेकुम। ये हमारी तीसरी क्लास है। इससे पहले हम 2 लेक्चर पढ़ चुके हैं जिनमें हमने उर्दू ज़बान के आगाज़ के बारे में तारीख़ और मुख्तलिफ़ नज़रियात को पढ़ा है। इनके अलावा उर्दू नसर की इब्तदा और नसर के असनाफ़ का जायज़ा भी लिया है। आज हम पढ़ेंगे उर्दू ज़बान के आगाज़ के बारे में शौकत सब्ज़वारी और मसूद हुसैन ख़ान का क्या नज़रिया है, और इसके साथ ही अफ़सानवी अदब में नावल और ड्रामा से क्या मुराद है, जिससे हमारा सरसरी तौर पर अफ़सानवी अदब मुकम्मल हो जाएगा। और इसके बाद हम गैर अफ़सानवी अदब और शायरी की असनाफ़ की तरफ जाएंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, डॉक्टर मसूद हुसैन ख़ान भी एक मशहूर लिसानी मुहक्किकीन हैं जो कि ख़ासी शोहरत रखते हैं। उन्होंने अपनी मशहूर तालीफ़ मुक़द्दमा तारीख़ ज़बान उर्दू, जो कि लाहौर में 1966 में शाये हुई, उसमें हाफ़िज़ महमूद शिरानी, नसीरुद्दीन हाशमी और मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के नज़रियात की तरदीद की है। अच्छा, इनका मानना यह है कि ज़बान दहलवी को तुर्कों की क़यादत जमुना पार के जाट और गुजर ले जाते हैं। यानी दहली शहर जो है वो कहते हैं 4 बोलियों के संगम पर वाक़ है। जमुना पार हरियाणी और मेवाती बोलियां बोली जाती हैं, शुमाल मशरक़ में खड़ी बोली और जनूब में बुर्ज भाषा का इलाका आता है। इन तमाम बोलियों के तासुरात उर्दू ज़बान में मिलते हैं। लेकिन डॉक्टर शौकत सब्ज़वारी जो हैं, उन्होंने 2 किताबें लिखी हैं इसके बारे में। उर्दू ज़बान का इर्तिक़ा एक किताब का नाम है, उनकी जो पहली किताब है, और दूसरी किताब उनकी है दास्तान ज़बान उर्दू। पहली किताब में आपका नज़रिया ये है कि उर्दू हिंदुस्तानी या खड़ी कदीम दीदक बोलियों में से एक बोली है जो तरक्की करते करते, या यूँ कहिए कि अदलते बदलते, पास पड़ोस की बोलियों को कुछ देते कुछ उनसे लेते, इस हालत को आप पहुँची है जिसे हम आज देखते हैं। क़यास किया जाता है कि ये मेरठ और उसके नवाह में बोली जाती होगी। ये दास्तान ज़बान उर्दू में और लिखते हैं कि नई तहकीकात के मुताबिक संस्कृत, पाली, शोरसिनी, महाराष्ट्री, मगरबी अपभ्रंश एक ज़बान के मुतअद्दिद अदबी रूप हैं। ये ज़बान मध्य प्रदेश के वस्त मुल्क बालाई दोआबे में बोली जाती थी, जिससे निखर कर ये ज़बानें बनी। उर्दू या हिंदुस्तानी अपभ्रंश के इस रूप से माखूज़ है जो 11वीं सदी के आगाज़ में मध्य प्रदेश में राइज थी। इसमें एक पेपर, जो एक मारूज़ी मैंने कहीं देखा था, आई हुई थी किसी पेपर में, प्राकृतों की 5 वाज़ेह शक्लों में कौन सी शामिल नहीं है, यानी कि महाराष्ट्र या शोरसिनी या मागधी या सिंधी। तो इस चीज़ को आप लोगों ने याद कर लेना है इस नज़रिए में से, और इनकी जो किताबें हैं उनको भी याद कर लेना है, पहली किताब कौन सी है और दूसरी किताब कौन सी है शौकत सब्ज़वारी की। और इसके साथ डॉक्टर मसूद हुसैन ख़ान की तालीफ़ को भी आप लोगों ने याद कर लेना है, मुक़द्दमा तारीख़ ज़बान उर्दू, जो कि 1966 में लाहौर में शाये हुई थी, और उनके नज़रियात को भी देख लेना है। अभी हम देखते हैं अफ़सानवी अदब में नावल और ड्रामा से क्या मुराद है, और सबसे पहले जो नावल निगार थे वो कौन थे, सबसे पहला नावल कौन सा है, और ड्रामा के बारे में क्या क्या मालूमात हमें मिलती हैं, उसको देखते हैं। अच्छा, ये 2 क्वेश्चन आप लोगों ने लाजमी याद कर लेने हैं कि उर्दू का पहला नावल निगार मौलवी नज़ीर अहमद है, जिसको डिप्टी नज़ीर अहमद भी कहते हैं, और उर्दू का पहला नावल जो है वो मिरतुल अरूस है। अच्छा, मिरतुल अरूस के बारे में शिबली नुमानी ने कहा था कि नज़ीर अहमद ने मिरतुल अरूस लिखकर ज़नाना सोसाइटी पर एक तहाम बांधा है। तो ये भी कहीं मारूज़ी आई हुई थी, मैंने देखी है कि नज़ीर अहमद ने मिरतुल अरूस लिखकर ज़नाना सोसाइटी पर एक तहाम बांधा है। ये किसका कौल है? हाली का है, शिबली का है, सर सैयद का है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है? तो इसको याद कर लेना है कि ये कौल शिबली नुमानी का है। नावल अंग्रेज़ी ज़बान का लफ्ज़ है जो अतालवी ज़बान के लफ्ज़ नावला से माखूज़ है। नावल के मानी नया, अनोखा या अछूता के होते हैं, मगर अदब की इस्तिलाह में नावल से मुराद किस्सा लिया जाता है। दास्तान के बरक्स नावल की बुनियाद जो है वो हकीकत और फितरत पर उठाई जाती है। इन चीज़ों को आप लोगों ने याद रखना है, और फ़र्ज़ ख्याली और माफ़ूकुल फितरत बातों से इज्तनाब किया जाता है। नावल का मौजू इंसान है। आज का इंसान तरह तरह के हालात व वाक़यात से दोचार होता है और मतनू मसाइल में घिरा हुआ होता है। नावल इन सब मौज़ूआत का अहाता करता है, और वो आप लोगों को मैं बता चुका हूँ कि डिप्टी नज़ीर अहमद को उर्दू का सबसे पहला नावल निगार कहते हैं, और मिरतुल अरूस जो है वो उन्होंने 1869 में पहला नावल लिखा था। इसके अलावा भी कई नावल डिप्टी नज़ीर अहमद ने लिखे हैं, जिनमें तौबतुन नसूह है, इब्नुल वक्त शामिल है। तो आप लोगों ने इसके ऊपर थोड़ी सी मज़ीद ख़ुद भी तहकीक करनी है कि कौन कौन से नावल जो हैं वो डिप्टी नज़ीर अहमद ने और लिखे हैं। ये जो मैंने आप लोगों को किताब दी है कलीद उर्दू,
تو اس کتاب میں سے آپ اگر دیکھیں گے تو اس کتاب میں پیج نمبر آئی تھنک سو مجھے جیسے یاد آ رہا ہے 30 ہے، تو اس کے اوپر یہ ساری چیزیں اس کی دی گئی ہیں ناول کے بارے میں بھی. تو اس کو آپ ایک بار میں کہوں گا کہ اسکم ریڈ کر لیں، ایک بار آپ ضرور اس کو پڑھ لیں. تو اس میں بہت سارے اور بھی ناول نگاروں کے ناولز کے بارے میں لکھا ہوا ہے، تو آپ لوگوں کو بہت سارا فائدہ ہوگا اس میں سے. اچھا ہم آگے چلتے ہیں، ہم آتے ہیں اپنے ڈرامہ کی طرف. ڈرامہ کسے کہتے ہیں اور ڈرامہ کیسے اردو میں آیا ہے؟ ڈرامہ جو لفظ ہے وہ یونانی لفظ ہے، ڈاراؤس سے مشتق کیا گیا ہے، جس کے معنی عمل کر کے دکھانا ہے. اردو کا پہلا جو ڈرامہ نگار ہے وہ امانت لکھنوی کو سمجھا جاتا ہے، اور اردو کا پہلا ڈرامہ اندر سبھا جو 1852 میں لکھا گیا ہے. اچھا ڈرامہ نگار ڈرامے کو بھی بہت سارے اقسام میں تقسیم کرتے ہیں، کوئی ٹریجڈی کی طرف لے کے جاتے ہیں، کوئی کامیڈی لکھتے ہیں، کوئی میلو ڈرامہ لکھتے ہیں، اور کوئی اوپیرا لکھتے ہیں، یا اس میں 1 ایکٹ پلے بھی ہوتا ہے. تو اس کی 7 8 9 اقسام ہیں. اگر آپ کے پاس وہ کتاب ہے تو اس کو آپ دیکھ لیجئے. اچھا ڈرامے کے بارے میں جو امپارٹنٹ کوشچن تھے سرسری طور پر وہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیے ہیں، آپ لوگوں نے ان کو دیکھ لینا ہے. ڈرامے کی ابتدا واجد علی شاہ کے عہد میں ہوئی ہے، لکھنؤ سے. کہاں سے ہوئی ہے؟ لکھنؤ سے ہوئی ہے. اچھا اس کو سید آغا حسین، جس کو میں نے آپ لوگوں کو بتایا امانت لکھنوی کے نام سے جو مشہور تھے، انہوں نے شروع کیا ہے. ایک ڈرامہ انہوں نے لکھا تھا اندر سبھا. اندر سبھا اس ڈرامے کو اس طور پر بھی پہلا ڈرامہ مانا جاتا ہے کہ اسے پہلی دفعہ عوام کے سامنے سٹیج پر پیش کیا گیا تھا، اور یہ ڈرامہ بہت مقبول ہوا تھا. 19ویں صدی کے آخر میں اردو تھیٹر کا آغاز ہوا تو ضرورت کے تحت ان گنت ڈرامے لکھے گئے جو بہر طور پر اردو ڈرامے کے ارتقاء میں انتہائی معاون ثابت ہوئے. اردو ڈرامے کی تاریخ میں آغا حشر کشمیری کا بھی ایک نام سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. ایک اور سوال جو ڈرامے کے بارے میں کہیں میں نے دیکھا تھا کہ قاسمی کہانی ڈراموں کی جو سیریز ہے وہ کس نے لکھی ہے، تو وہ امجد اسلام امجد نے لکھی ہے. اچھا لاسٹ میں جو ہم دیکھتے ہوتے ہیں محاورات، تو اس میں سے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے اشک بلبل. کسی بھی چیز کی تھوڑی سی مقدار کے لیے اشک بلبل کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اور گنگا نہانا، مشکل کام کرنا گنگا نہانا کہلاتا ہے. جونپور کا قاضی، جونپور کا قاضی سے کیا مراد ہے؟ بے وقوف. جونپور کا قاضی بے وقوف. اچھا ایک اور امپارٹنٹ ہے جو مشہور بھی ہے اور آیا ہوا بھی تھا بہت سارے پیپروں میں نے دیکھا ہے، آگے نات نہ پیچھے پگا، یعنی کہ لاوارث کے بارے میں کہتے ہیں جس کا آگے پیچھے کوئی نہ ہو. اس کے ساتھ ایک اور ہے خدائی فوجدار، ہر بات میں ٹانگ اڑانے والا، اس کو کہتے ہیں خدائی فوجدار، جو بندہ ہر بات میں ٹانگ اڑا رہا ہو. دعوت سمرقندی پرتکلف دعوت ہے. اور سمندر بلونا جستجو کرنا، سمندر بلونا جستجو کرنا. آخور ہے، ٹوٹی پھوٹی یا بیکار چیز کے بارے میں کہتے ہیں آخور ہے، ٹوٹی پھوٹی یا بیکار چیز کے بارے میں. اچھا نان شعیر کس کو کہا جاتا ہے؟ جو کی روٹی کو نان شعیر کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ بسم اللہ کے گنبد میں ہونا یہ بھی امپارٹنٹ ہے، یعنی کہ نا تجربہ کار ہونا. بات بدلی ساکھ بدلی، یعنی وعدہ خلافی سے اعتبار چلا جاتا ہے، بات بدلی ساکھ بدلی. اور سبز قدم ہونا، منحوس ہونا. سبز قدم ہونا سے کیا مراد ہے؟ منحوس ہونا. اس کے ساتھ آج ایک اور چیز کا بھی اضافہ کر دیتے ہیں، اس میں اردو کے جو القابات و خطابات ہیں اس میں سے ہم 5 نام یاد کر لیتے ہیں، تو یہ بھی آہستہ آہستہ ہمارے ہوتے چلے جائیں گے تو اچھا ہوگا. اردو شاعری کا باوا آدم کس کو کہا جاتا ہے؟ تو اردو شاعری کا باوا آدم ولی دکنی کو کہا جاتا ہے. اور خاقانی ہند کس کو کہا جاتا ہے؟ خاقانی ہند ذوق کو کہا جاتا ہے، ابراہیم ذوق کو. شاعر مزدور احسان دانش کو کہا جاتا ہے. اور شاعر مشرق تو آپ سب لوگ جانتے ہیں علامہ اقبال ہے. شاعر اعظم جوش ملی آبادی کو کہا جاتا ہے شاعر اعظم. اور اردو مرثیے کا بادشاہ کون ہے؟ میر انیس اردو مرثیے کا بادشاہ ہے. سید الاحرار کس کو کہا جاتا ہے؟ حضرت موہانی کو سید الاحرار کہا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ایک اور نام آتا ہے رئیس الاحرار. رئیس الاحرار محمد علی جوہر کو کہا جاتا ہے. تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی، یہ ضرور یاد کرنا ہے آپ لوگوں نے. اچھا میں دیکھتا ہوں بہت سے جو احباب ہیں، بہت سے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ مجھے کمنٹ میں لکھ دیتے ہیں جو میں پیپر دیتا ہوں اس کے جوابات وغیرہ. تو کوشش کیا کریں کہ اپنے پاس کسی کاغذ یا کاپی کے اوپر ان کو نوٹ کرتے جائیں تاکہ بعد میں آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو.
بعد میں جب پیپر قریب آ جائیں گے تب آپ لوگوں کے پاس اگر یہ ڈیٹا کہیں رجسٹر کے اوپر لکھا ہوا ہوگا تو آپ ایک بار نظر بھی دوڑائیں گے تو آپ لوگوں کو یاد ہوتا جائے گا. اگر لکھا ہوا نہیں ہوگا تو پھر آپ لوگوں کے لیے یہی محنت دوبارہ کرنی پڑے گی. ہم ریویژن بھی کریں گے، اس کی 3-4 بار ریویژن کریں گے انشاءاللہ، اور اس کو اچھے طریقے سے یاد کریں گے انشاءاللہ. امید کرتا ہوں آپ سب لوگ محنت کریں گے، اور دعا کرتا ہوں اللہ پاک ہم سب کو اپنے اپنے نیک مقاصد میں کامیاب کرے. بہت بہت شکریہ.